ہزار کروڑ لگائیں اور یہ یہاں کے رہائشیوں کو ایک بہت اچھا موقع فراہم کیا ہے کہ وہ یہاں آ کے کرکٹ بھی کھیلے. میں بلکہ ایک قدم اور آپ کے سب کے مشورے سے آگے بڑھوں گا. اگر شاہد افریدی جو ہمارا اسٹار ہے اس ملک کا, اس سے بھی ریکویسٹ کروں گا آپ کے توسط سے کہ یہ انو بھائی پارک کا جو پیویلین ہے اور جو انڈور اسٹیڈیم ہے کرکٹ کا, یہاں بچوں کو اچھی ٹریننگ دی جا سکتی ہے کرکٹ کی. کہ شاہد افریدی سے میں خود بات بھی کروں گا کہ وہ یہاں بھی تھوڑا سا ٹائم لگائیں, یہاں کے لڑکوں کو ٹرین کریں, ان سے ریکویسٹ کروں گا. دسمبر میں انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا تو میں ان سے کہوں گا کہ اس کی اوپننگ بھی آپ کریں اور یہاں بچوں کو سکھانا بھی آپ شروع کریں, اور یہاں سیکھیں گے تو اس گراؤنڈ میں جائیں گے. اس گراؤنڈ میں جائیں گے تو یہاں میں نے بچوں کو دیکھا ہے, کسی نے بتایا کہ ورلڈ کلاس بھی انڈر 14 یہاں موجود ہے پلیئر, وہ کھڑا ہوا دیکھیں, کیمرہ والے اس کو لگائیں. ادھر آؤ بیٹا,